अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असद। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हाउसिंग सोसाइटीज़ के बारे में। जब भी कोई नई हाउसिंग सोसाइटी मार्केट में आती है तो एक वो सोसाइटी से ज़्यादा एक ख्वाब होता है जिसे हकीकत का अमली जामा पहनाने के लिए उस सोसाइटी की मैनेजमेंट की तरफ से काफ़ी तवज्जो होती है। काफ़ी मसले मसाइल होते हैं। पहले लैंड परचेज़ की जाती है, लैंड परचेज़ करने के बाद मुतल्लिका अदारों से एनओसीज़ लेने के बाद और उसके बाद फिर उसकी ख़रीदो फ़रोख्त का अमल स्टार्ट होता है और वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता लोग बाइंग करते हैं, इन्वेस्टर्स आते हैं और वहाँ फिर डेवलपमेंट का अमल स्टार्ट होता है। डेवलप हो जाने के बाद सोसाइटी के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर जब उसका मुकम्मल तौर पर डेवलप हो जाता है तो फिर वहाँ पे एंड यूज़र्स आना स्टार्ट हो जाते हैं। एंड यूज़र्स जब आते हैं तो उसके साथ ही ज़िंदगी की एक जो है वो शक्ल नज़र आना शुरू हो जाती है। तो बहरिया इनक्लेव इस्लामाबाद अब जो है एक सिर्फ़ एक ख्वाब नहीं है बल्कि एक हकीकत के रूप में आ चुका हुआ है। यहाँ पे मोर देन 3000 फैमिलीज़ अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आबाद हो चुकी हुई हैं। अगर इसके माजी की थोड़ी सी बात करें तो 2011 में ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था और 2011 से लेके अब तक तकरीबन कोई 11 साल के कम अरसे के अंदर यहाँ पे इतनी फैमिलीज़ का आबाद हो जाने ये इस बात का सबूत है कि बहरिया टाउन की मैनेजमेंट के ऊपर लोगों को किस कदर ट्रस्ट है। तो अगर यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाए तो कुदरती मनाजिर के साथ और एक जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर का जो है ये बहुत ही खूबसूरत शाहकार है। इसी वजह से जो है ना इसकी कामयाबी ये प्रोजेक्ट इतने कम अरसे में इतना ज़्यादा इसे मकबूलियत मिलने की वजह भी यही है कि इसके सराउंडिंग में खूबसूरत जो है ना लश ग्रीन माउंटेन्स हैं और इसके अंदर कोई ऐसी जो है रोज़मर्रा की ज़रूरत कोई ऐसी नहीं है जो यहाँ पे सहूलत जो बहरिया की मैनेजमेंट ने अभी तक यहाँ पे दी ना हो। और जहाँ तक बात की जाए यहाँ पे प्लॉट्स के हवाले से तो बहरिया आपको ऑफ़र दे रहा है और जो प्रोवाइड कर रहा है 5 मरला 10 मरला 8 मरला 1 कनाल 2 कनाल इवन 4 कनाल तक की भी आपको ऑफ़र प्रोवाइड की जा रही है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और ऐसा प्रोजेक्ट है कि जो आपके ख्वाबों को हकीकत में बदल रहा है। अभी आप देखेंगे बहरिया में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे प्रोजेक्ट्स भी हैं जो हमारे अपने ऑन गोइंग जा रहे हैं और आपको इंस्टॉलमेंट्स पे बहुत अच्छी चीज़ें ऑफ़र हो रही हैं, वो फ्लैट्स की शक्ल में। चूँकि बहरिया अब जो है इंस्टॉलमेंट्स में प्लॉट तो ऑफ़र नहीं कर रहा, लेकिन ऐसे प्रोजेक्ट्स हम लोग ज़रूर ऑफ़र कर रहे हैं जो आपको एक अच्छी इन्वेस्टमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के हवाले से। इसी तरह आपको बताते चलें, अगर आप इस चीज़ को देखें कि आप इसको विद इन 6 मंथ और 1 साल के लिए अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हम आपको ऐसे भी सेमी डेवलप एरियाज़ बताएंगे जो क्लियर हैं, बहरिया की पोजीशन में हैं और आपको वो बहुत थोड़े वक्त में बहुत अच्छा प्रॉफिट भी प्रोवाइड कर सकते हैं। जी हाँ सर। साकिब, इसमें एंड यूज़र्स की तो हमने बात की कि किस तरह हमारे क्लाइंट्स जो हैं वो जब और भी हम चूँकि डिफरेंट एरियाज़ मार्केट कर रहे होते हैं तो जो एंड यूज़र का इंटरेस्ट हमेशा ही बहरिया इनक्लेव होता है। चूँकि ये सोसाइटी के अंदर एक ख़ूबसूरत एटमॉस्फेयर के साथ एक जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर भी है और अगर इसकी जो प्राइस की बात की जाए, जिस तरह आजकल हमारे मुल्की हालात हैं कि हर तरफ जो है वो मनफी एक प्रोपोगंडा ही नज़र आता है। मुझे तो ओवरऑल कुछ जगह कुछ हालात मुश्किल भी है, कुछ हम लोगों ने नेगेटिविटी इतनी क्रिएट कर दी हुई है कि हर पॉजिटिव चीज़ भी हमें नेगेटिव नज़र आती है। इन हालात के बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह ये बहरिया इनक्लेव की जो प्राइसेस हैं वो स्टिल स्टेबल हैं। अलबत्ता सेल बाइंग थोड़ी सी उसकी रेशो डाउन ज़रूर हुई है, लेकिन जो इसके पोजेसन वाला प्लॉट में अगर आप ए ब्लॉक में C1 में अगर आप अभी भी बाय करने के लिए मार्केट में आते हैं तो ऐसा कोई प्लॉट आपको इन्वेस्टर प्राइस पे नहीं मिलता बल्कि एंड यूज़र प्राइस पे भी बड़ी मुश्किल से, और उसमें भी अगर आप अच्छी लोकेशन पे प्लॉट ख़रीदना चाहते हैं तो बड़े ही रेयर ऑप्शन मार्केट में मौजूद हैं। और जो ऑप्शंस अभी तक हमारे पास मौजूद हैं, आप इन्हें अगर अवेल करना चाह रहे हैं तो नीचे व्हाट्सएप पे स्क्रीन में हमारे नंबर आ रहे होंगे, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते। मज़ीद तफसीलात अगर आप साइट विज़िट करना चाह रहे हैं तो हमारा ऑफिस भी यहाँ पे बहरिया इनक्लेव के अंदर मेन C एवेन्यू के ऊपर है। आप विज़िट करने के लिए, घरों के विज़िट करने के लिए, किसी भी सिलसिले में आप मशवरा करने के लिए हमें जो है वो एनी टाइम आप कॉल कर सकते हैं और किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। और सबकी एक और बात यहाँ पे अगर बात की जाए,
وہ لوگ جو انویسٹمنٹ کے طور پہ آنا چاہتے ہیں, شارٹ ٹائم انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, جیسے کہ اگر کسی نے کوئی 3 سے 4 منتھ کے لیے انویسٹمنٹ کرنا, اس کے لیے آپ کی نظر میں کون سا آپشن فیزیبل ہے سب سے زیادہ؟ میری نظر میں اگر ویورز آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ بہت کم عرصے میں ود ان 6 منتھ, اور اگر تھوڑا بہت لانگ پیریڈ آپ شو کرتے ہیں 1 ایئر کا جیسا کہ, تو میرے خیال سے آپ کو ایک سیمی ڈیولپ ایریاز کی طرف ضرور آنا چاہیے. یہ ایک بہت اچھی آپ کے پاس اپرچونٹی ہے اپنی انویسٹمنٹس کو جو ہے وہ انکریز کرنے کے لیے. اور جیسا کہ اسد نے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ نگیٹیوٹی بہت زیادہ جو پھیلائی جا رہی ہے, ان کمنٹس کو آپ بالکل جو ہے اگنور کریں. ایک چیز ہوتی ہے بندہ فزیبلی وہاں جائے, وہاں اس چیز کو وزٹ کرے, تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کیا چیز ہمارے لیے زیادہ سوٹیبل ہے. تو بہریہ ایسے آپ کو بہت سے جو ہے وہ پروجیکٹس اور بہت سی ایسی جو ہے وہ آفرز اپرچونیٹیز پرووائڈ کر رہا ہے, جس میں آپ سیمی ڈیولپ ایریاز جیسے یہاں پہ ہیں ابھی ایسا کہ جہاں آپ کو ایک بہترین اپرچونیٹیز پرووائڈ کی جا سکتی ہیں اپنی انویسٹمنٹ کو مزید امپروو کرنے کے لیے. ثاقب, آج کل اکثر چونکہ میرا تعلق گجرانوالہ سے ہے, جب میں ٹریول کر رہا ہوتا ہوں اسلام آباد سے گجرانوالہ, تو مجھے میرے خیال سے ہر 100 میٹر کے اوپر ایک نئی سوسائٹی کا بورڈ نظر آتا ہے. تو آج کل سوسائٹیز تو جس طرح بارش ہو رہی ہے, سوسائٹیز تو اسی طرح آ رہی ہیں, تو لیکن یہ اب وہ سوسائٹی ہو گئی ہے جیسا میں نے شروع میں بتایا کہ یہاں پہ اب ایک حقیقت, ایک سیکٹر پراپر بن گیا ہوا ہے. لے آؤٹ پلان کی اگر بات کی جائے تو CDA سے اپرووڈ ہے, اور اس کے اگر NOC کی بات کی جائے تو وہ CDA سے اپرووڈ ہے. تو اب یعنی کہ اینڈ یوزر کے لیے یہاں پہ کوئی بھی ایسے شک و شبے کی گنجائش نہیں رہتی, کوئی آپ کا فیوچر ہر طرح سے یہاں پہ سیکیور ہے. جی ثاقب, میں آپ کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں, کیونکہ جیسے ہم اسد بھائی نے بتایا کہ ان کا تعلق گجرانوالہ سے ہے, تو بیسیکلی ہم دونوں گجرانوالہ سے ہیں. تو یہ بات ان کی بالکل ٹھیک ہے کہ اب آپ کو ہر ایک 2 کلومیٹر کے بعد ایک نئی سوسائٹی مل رہی ہے, لیکن لوگ ریلائی نہیں کرنا چاہ رہے. اس کی سب سے بڑی ریزن کیا ہے کہ ان کے NOCs اپرووڈ نہیں ہے, اور دوسرا بہت زیادہ چیزوں پہ آپ کو مطلب کہ فراڈ کے چانسز بہت زیادہ ہے. لیکن بحریہ جو ہے یہ ایک برانڈ نیم ہے اور لوگ اس پہ ریلائی کرتے ہیں, کیونکہ بحریہ آپ کو اگر کوئی خواب دکھاتا ہے تو ان کو حقیقت پہ بھی ان کو کنورٹ کر رہا ہے. اور بحریہ میں اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو اس میں فراڈ کے 0% چانسز ہیں. زیادہ تر جو ہمارے بحریہ کے جو CEO ہیں ان کا زیادہ یہی ہے, ایک خواب ہے کہ جو لوگوں کو بتایا جائے وہ ڈیلیور بھی کیا جائے. تو اس وجہ سے یہ آپ کی فل سیکیور ایک وہ چیز ہے کہ آپ کو کسی قسم کی ٹینشن نہیں جہاں پہ ہوگی. ثاقب, یہاں پہ جب مجھے یاد پڑتا ہے 2014 اینڈ 15 میں جب یہاں پہ میں آیا کرتا تھا, اس ٹائم پہ ہم لوگ اپنے پلاٹ کے لیے میں وزٹ یہاں پہ کیا کرتا تھا. اس ٹائم پہ یہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹی مجھے یہاں پہ کوئی نظر نہیں آتی تھی, جا کے اس ٹائم پہ بھی یہاں پہ لوگ آ کے رہ رہے تھے, اور ان کا یعنی کہ کتنا ٹرسٹ تھا ملک صاحب کے اوپر کہ انہیں اس بات کا یقین تھا کہ یہ ساری سہولیات یہاں پہ آئیں گی. اور ابھی یہاں پہ اگر کمرشل ایکٹیویٹیز کی بات کریں تو مور دین 10 جو ہے وہ بینک کی برانچز یہاں پہ آ چکی ہوئی ہیں, اور فوڈ چینز بھی, انٹرنیشنل فوڈ چینز بھی آہستہ آہستہ یہاں پہ آنا شروع ہو گئی ہوئی ہیں, اور جتنے بھی یعنی کہ اچھے برانڈز ہیں وہ بھی یہاں پہ آنا شروع ہو چکے ہوئے ہیں. تو آپ کو میڈیکلی فیسلٹیز بھی یہاں پہ مل جاتی ہے, جو ہے IDC وغیرہ, اور بہت سی یہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹی اب سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے. تو ابھی ہم پہلے تو یہ تھا کہ انکلیو سے کسی کام کے سلسلے میں اگر کچھ بھی چاہیے ہوتا تو ہمیں باہر جانا پڑتا تھا. جیسے عام طور پہ سوسائٹیز کے بارے میں ایک کانسیپٹ ہوتا ہے کہ سوسائٹیز میں رہنے کے لیے اگر ایک ماجس کی ڈبی بھی آپ کو چاہیے تو اس کے لیے بھی آپ کو سوسائٹی سے باہر جانا پڑتا ہے. لیکن الحمدللہ آج میں خود بحریہ میں رہ رہا ہوں, یہاں پہ زندگی کی ہر چیز, ہر ضرورت یہاں اسی سوسائٹی کے اندر ہی پوری ہو جاتی ہے. وہ ایک جو عام طور پہ سوسائٹیز کے ایڈ کے اندر کہا جاتا ہے کہ ایک نیا شہر آباد ہونے جا رہا ہے, تو اب یہ نیا شہر آباد ہو چکا ہے. تو ابھی بھی اس میں جو ہے انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز بھی ہیں, جیسے ثاقب نے آپ سے شیئر کیا ہے, اور گھر بنانے کے لیے بھی بے شمار آپشنز موجود ہیں. اگر آپ کو انسٹالمنٹس پہ یہاں پہ گھر چاہیے تو اس میں بھی ہمارے پاس 2-3 آپشنز اویلیبل ہیں. تو آپ کسی بھی جو اپرچونیٹی کو اویل کرنے کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہمارا ولاگ پسند آیا تو اسے کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور اسے لائک کر کے اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں آپ کو کس طرح کی انفارمیشن آپ ریکوائرڈ ہے آپ کو, تاکہ اس بارے میں ہم آپ کو اپڈیٹ کر سکیں. بہت شکریہ. جی ثاقب, تھینک یو جی, بہت شکریہ. یہ لاسٹ جو میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا, اسد نے جیسے بات کی کہ شہر آباد ہو چکا ہے, تو مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے جب 2013 میں کانسرٹس میں پڑھ رہا تھا
تو فرسٹ ٹائم میں نے اسد کے ساتھ وزٹ کیا تو اس وقت میں بھی سوچتا تھا یار یہ ایک غیر آباد جگہ، بیابان جنگل جگہ، یہ کیسے آباد ہوگی. تو آج الحمدللہ ہم دیکھ رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے. اور جیسے اسد نے کہا کہ بہت زیادہ اس کا ایریا واقعتاً جو ہے ایسا ہی ہے جو ڈیولپ بھی ہوا، لوگ آ کے رہ بھی رہے ہیں اور ایک پورا ایک شہر بن چکا ہوا ہے. تو آپ سب سے بھی گزارش ہے جیسے ہی آپ کو کوئی آپ کی کیوریز ہوں، آپ جو واٹس ایپ کے جو آپ کو نمبرز، کانٹیکٹ نمبرز آپ کو دیے جائیں گے اس پہ آپ ضرور رابطہ کریں، اور ہمارے ولاگ پہ آپ ہمیں ضرور ہمارے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور مطلع کریں. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.